سرکار آپ کی کیا بات ہے، آپ کی سماعتوں کی کیا بات ہے، آپ آباد رہیے، شاد رہیے، بس میرے ساتھ بولتے رہیے گا، مجھے ہمت ملتی رہے گی، بس بہت تھوڑا سا، بہت تھوڑی سی ڈیوٹی رہ گئی، میں بھی آپ کے گھروں کو آباد رکھے، جب کوئی دعا اور میں دوا کام کرے گی، عموماً ہوتا ہی ہے کہ کوئی بہت زیادہ لا علاج مرض میں مبتلا ہو جائے تو ڈاکٹرز کہتے ہیں، طبیب کہتا ہے کہ اب دوا کی ضرورت نہیں ہے، دعا کی ضرورت ہے، اور جب دعا کی بھی ضرورت ختم ہو جائے تو پھر کیا شاید کام کرے گی۔ میں تمام مولائی و حضرات کی نظر کر رہا ہوں، جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی، آپ کی توجہات اپنی جانب مبذول کرانے کے لیے پھر میں سنت دہرا رہا ہوں دفتر، کہ جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی تو آقا کے پرچم کی ہوا، ہری بول، ہری بول، حیدر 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 حیدر، آباد رہے آباد رہے، علی مولا علی مولا، عباس کے پرچم کی ہوا کام کرے گی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی۔ اب یہ کام کرے گی کہ ردیف آپ کے ذہنوں میں آ گئی، اب یہاں سے میں آپ سب کے شعر نظر کر رہا ہوں، اکثر یہ علی کہتے تھے، اکثر یہ علی کہتے تھے، غازی کو اٹھا کر، بولو بھائی میرے ساتھ پیچھے والے دوست، کہ اکثر یہ علی کہتے تھے، غازی کو اٹھا کے، کہ زہرا زہرا کی دعا سب سے چنا کام کرے گی۔ آپ جی آپ جی تابر دہرے مام زبان جی، علی مولا سرکار بڑی عزت افزائی آپ کی، آپ کی محبت ہے، آپ کے گھر آباد رہے، میں بھی آپ سے راضی ہوں، کہ زہرا کی دعا سب سے جدا کام کرے گی جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی۔ بالکل نیا شعر حاضر کر رہا ہوں، کہ جب خاک میں مل جائیں گے سجدے میرے سارے، علی مولا عقیدہ سننے والے بیٹھے ہو بھائی سامنے، کہ جب خاک میں مل جائیں گے سجدے میرے سارے، ارے اس وقت فقط خاک شفا کام کرے، پیچھے والے سب مل کر دونوں ہاتھ بلند کر کے نارا ہے نبی، سبحان اللہ ماشاءاللہ، دعا نہ دوا کام کرے گی۔
سلامت رہیں. آپ جی جب کوئی دعا اور نہ دوا کام کرے گی. یا عباس یا عباس جی سلامت رہی. شیر حضرت کرم اللہ کفن یا موت کا ذکر آتے ہی ایک عجیب سی وحشت انسان پر طاری ہونے لگتی ہے. عجیب بات ہے, عجیب نسبت ہے میرے مولا سے کہ یہ لفظ کی تاثیر ہی بدل دیتا ہے میرے مولا. شیر سنیے کہ شبیر کے روزے سے کفن لے کے چلا کفن لے کے چلا ہوں. ارے اب میری حفاظت کا خزاں کام کرے گی. ہائے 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 ہائے. آپ سے آپ سلامت ہو. آپ سے علی محمد علی محمد علی محمد کہ اب میری حفاظت کا قضا کام کرے گی جب کوئی دعا نہ دوا کام کرے گی. اور غازی کے علم سے جس نسبت ہے وہ لکڑی. نسبت نسبت کو ماننے والے سب بیٹھے نا اکیلا سننے والے. غازی کے علم سے جس نسبت ہے وہ لکڑی. ارے موسیٰ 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 کے عصا سے بھی سوا کام کرے گی. علی مولا علی مولا آپ سے آپ سے علی مولا سب مل کر پیچھے والے تمام مولا مل کر کام کرے گی. بالکل آپ نے دو شعر آپ کی خوبصورت سماعتوں کی اور جوش ولا بھی نظر کر رہا ہوں کہ آج میں یہ ذکر کر رہا ہوں یا آپ کیا ذکر سن رہی ہیں زاکرین جو ذکر کر رہے ہیں کہ کس کی جانب سے یہ ذکر کر رہے ہیں؟ اپنی جانب سے کر رہے ہیں نہیں, کسی کے نیابت میں کر رہے ہیں. کسی کو یہ ذکر کرنا تھا نے کہا خالق نے کہا ذکر مجھے کرنا ہے شہدا. چلو بھائی جس کی مثال سمجھ میں آئے, جو امینہ سننا چاہتا ہے جو سنتا ہے, جس کے دل میں بلائے آل محمد ہے جو میرے ہم عقیدہ ہے وہ بولے, وہ ضرور بولے میرے ساتھ کہ خالق نے کہا ذکر مجھے کر شہر کا خالق نے کہا ذکر مجھے کر نہ شہر کا خالق نے کہا ذکر مجھے کر نہ شہر کا. سلام پڑھ میں شیر حاضر کروں کہ خالق نے کہا ذکر مجھے کر نہ شہر کا. ارے یہ
قوم آزادار میرا کام کرے اے علی مولا علی مولا آچے شعر حاضر کر رہا ہوں کہ دو گمراہوں کا تذکرہ میں ایک ساتھ کر رہا ہوں سرکار ایک تو وہ ایک مصرع جناب عارف امام صاحب کا میں دہراتا ہوں بلکہ ایک مطلع سماعت فرمائیے پھر میں شعر حاضر کرتا ہوں کہ آگ ہی میں اب کہاں کوئی خلا موجود ہے آگ ہی میں اب کہاں کوئی خلا موجود ہے جب علی نے کہہ دیا ہے تو خدا موجود ہے تو خدا تو موجود ہے بھائی جس کو علی نے سجدہ کیا وہی خدا ہے وہی اللہ ہے ایک گمراہ تو وہ ہے کہ جو مولا کے ارشاد کے خلاف بات کر رہا ہے ایک گمراہ اور بھی جو کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ کے مولا مجھ جیسے تھے اس جیسے تھے یا ان کے تصرف پہ شک کرتا ہے یعنی ان کے اختیار میں شک کرتا ہے اور ان کے بے شمار اور ان کے فضائل کو قصر کرتا ہے تو میں دو گمراہوں کا تذکرہ ایک ساتھ کر رہا ہوں کہ کیا کام ہوگا ان کے ساتھ اور پہلے کس کا کام ہوگا یہ سنیے کام کرے کہ مارے کی نسری کو بھی لیکن اے مقاصر جاگو بھائی جو عقیدہ سنتے ہیں وہ تو بولو میرے ساتھ کہ مارے کی نسری کو بھی لیکن مقاصر ارے وہ تیرے علی پہلے تیرا سلامت و آباد رہیے حاضری دعا نہ دوا کام کرے گی آپ اپنے گھر میں حاضری ہے جناب عباس کرنے والے جناب غازی کے نوکروں کی بارگاہ میں یہ مختے کا شعر حاضر کر رہا ہوں کہ یہ حاضری حضرت عباس ہے سجاد کوئی معمولی بات نہیں ہے جناب میر سجاد صاحب کا یہ مختہ ہے کہ یہ حاضری حضرت عباس ہے سجاد ارے قسمت سے زیادہ یہ میرا مولا آپ سے راضی ہو صاحب ظہور امام زمان ایسے ہی جشن ولا جشن ولایت مولا آپ کے گھروں کو شاد و آباد رکھے کوئی غم نہ ہونے دے سوائے ہمیں مسجد میں کربلا کے صلوات پر محمد و آل محمد سرکار علی وقت کافی تیزی سے گزر گیا اب دامن وقت میں گنجائش قطعی نہیں رہی ایک حکم کی تعمیل کیونکہ آج کی شب منصوبے میرے مولا سے انشاءاللہ یہاں
یہ کلام حاضر کر رہا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ بھائی قاسم رضوی صاحب کے اور محمد رضوی صاحب کی شہید کی برسی میں 7 اکتوبر کو حاضر ہوں گا تو باقی جو احکامات رہ جائیں گے اور انشاءاللہ میرے مولانا چاہا تو بروز اعتبار کٹک میں بھائی کے ساتھ مل کر مولا کی بارگاہ میں نوکری پیش کریں گے اگر جس سے ممکن ہو سکے جس سے آسانی ہو تو وہ یقیناً اس مجلس میں مجالس میں شرکت فرمائے محمد و علی محمد کی ذات کا بلند ترین صلوات